نلنگا میں سی اے اے کے خلاف عظیم الشان ریلی کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس ریلی کی خاص بات یہ رہی کہ اس ریلی میں الگ الگ مذہب سے تعلق رکھنے والے نہ صرف مرد حضرات نے شرکت کی بلکہ خواتین نے بھی سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کرتے ہوئے ان متنازع قوانین کے خلاف اپنا احتجاج درج کروایا۔ اس کے علاوہ ریلی میں بچے بھی نظر آئے جو احتجاج کرتے دکھائی دیے۔ اس پرامن احتجاجی ریلی میں شامل سینکڑوں خواتین نے مودی سرکار کے خلاف فلک شگاف نعرے لگائے۔